بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم محترم حضرات دینی بھائیوں نوجوان ساتھیوں اسلامی بہنوں ہم نے موضوع کے مطابق آپ حضرات کے سامنے سورۃ یونس کی تین آیات تلاوت کی ہیں جو آیات تقریباً ہم میں سے ہر انسان کو یاد رہتی ہیں اور جہاں بھی اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں اولیاء اللہ کے واقعات ان کے کچھ کرامات ان کی کچھ فضیلت بیان کی جاتی ہے تو سب سے بڑی سب سے اہم آیت ہی ہوتی ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون جیسے کہ آپ حضرات نے اشتہار کے ذریعے معلوم کیا کہ اس موضوع پر گفتگو کرنے کا اہل مسجد نے ہمیں حکم دیا ہے مشورہ دیا ہے وہ ہے اولیاء الرحمن اور اولیاء الشیطان قرآن پاک میں بے شمار آیات ایسی ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے ان دونوں قسموں کا تذکرہ کیا ہے لیکن سب سے مشہور آیت جو تقریباً سارے ساتھیوں کی یاد ہوگی سورۃ البقرہ کی اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النار من النور الی الظلمات یہ آیت بڑی مشہور ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ اور اولیاء الشیطان کا تذکرہ اولیاء الرحمن یعنی ہر سچے مومن کا ولی کون ہے اللہ یہی سے ایک بات واضح ہو گئی کہ ہر مومن جو ہے ولی اللہ ہے ہر مومن ولی اللہ ہے اور ہر کافر غیر مسلم ولی الشیطان الا ان اولیاء اللہ ولی الذین آمنوا جو ایمان والے ہیں اللہ ان کا کیا ہے ولی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو کرتا کیا ہے یخرجونہم من الظلمات الی النور گمراہیوں سے نور کی طرف رہنمائی کرتا ہے لیکن والذین کفروا جس نے کفر کیا جو کافر ہیں ان کا ولی ان کا دوست کون ہوتا ہے اولیاء الشیطان ان کے ولی ان کے اولیاء شیطان ہوتے ہیں اور شیطان کا کام کیا ہے
يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ، ہدایت سے کفر کی طرف وہ اور گمراہی اور شرک کی بدعت کی طرف لے جاتے ہیں۔ جب آپ نے وعدے آپ نے سن لیا کہ تمام انسان دو طرح کے، اولیاء اللہ اور اولیاء الرحمن اور اولیاء الشیطان، اس کے علاوہ بہت ساری آیات ہیں، اور کبھی ہمارے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے مزید تفصیل اگر چاہتے ہیں تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ علیہ، جن کی وفات 728 ہجری کے اندر، یعنی تقریباً 800 سال گزر رہے ہیں، انہوں نے کتاب لکھی تھی الفرقان بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان، کتاب عربی میں لکھی تھی، دمشق کے رہنے والے تھے، اپنے وقت کے دنیا کے بہت بڑے امام تھے، اور پورے عرب میں ان سے کوئی بحث نہیں کر سکتا تھا، توحید و سنت کے علمبردار، ہندوستان کا ایک عالم، بہت بڑا عالم سمجھتا تھا اپنے آپ کو، جس کا نام تھا صفی، صفی ہندی سے مشہور ہے، دلی کے علاقے کا رہنے والا تھا، ہندوستان سے صرف اس نے سفر کیا تھا کہ ابن تیمیہ کو جا کر کے سدھاریں گے، اور گیا۔ اہل بدع جو تھے دمشق کے عرب کی بہت اس کی اور حقت کی، اور مناظرے کے لیے جب ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھا تو شک سکھا کر کے بھدا اور کہتا ہے ابن تیمیہ کو گرفت میں لانا بہت مشکل ہے، ابن تیمیہ ایک ڈال پر بیٹھتا ہے تو دوسری ٹہنی پر کب اچھل کر کے بیٹھ جائے اس کا پکڑنا بہت ہی زیادہ ناممکن ہے، کہنا یہ تھا کہ وہ علم کا دریا اور سمندر ہے، اس کو شکست دینا، اس سے مناظرہ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ تو الکتاب کا نام ہے دوستو الفرقان بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان۔ پھر الحمدللہ اس کا اردو میں ترجمہ ہمارے برصغیر کے مختلف علماء نے کیا، اور سمجھتے ہیں کہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کے بڑے شیدائی تھے، اور مولانا ابوالکلام آزاد علماء اہل حدیث کو برابر مشورہ دیتے رہتے تھے کہ ابن تیمیہ اور ابن قیم کی کتابوں کا ترجمہ کریں، اور اہل علم نے کیا، یہ دہلی سے چھپی، آخر میں لاہور سے چھپی، کہ یہ اردو میں موجود ہے، اگر آپ مطالعہ کرنا چاہیں تو اس موضوع کی بہت ساری وضاحت اس کتاب کے اندر آپ کو مل جائے گی۔ میرے بھائیو، ہمارے یہاں اولیاء اللہ کا ایک معنی عجیب سگری بنا دیا گیا، اگر آپ کو کہہ دیا جائے آپ اللہ کے ولی رہے، میں کہاں، ہمارے ایک عالم سے یہاں آتے رہے ہوں گے مولانا عبدالسلام صاحب بستوی رحمۃ اللہ علیہ، ہو سکتا ہے کچھ پہچانے والے ہوں، مولانا عبدالسلام شیخ الحدیث سے مشہور تھے، مولانا عبدالسلام بستوی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الحدیث، مدرسہ ریاض العلوم جو دلی کے اندر ہے اس کے بانی، اور یہی دوسری چیز، جب پارٹیشن میں ساری علماء کو قتل کر دیا گیا تھا اور جو جان بچا کر کے بھگے تھے، اور دلی میں کوئی آنے کے لیے تیار نہیں تھا، بالکل دلی اجڑ چکی تھی، تو جو 3 آدمی ہمت کر کے کتاب و سنت کی نشر و اشاعت کے لیے بر صغیر کے مختلف علاقوں سے جو دوبارہ دلی میں آئے کہ اس مشن کو آگے بڑھائیں، ان میں سر فہرست مولانا عبدالسلام صاحب بستوی شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ تھے، اللہ ان کی قبر کو نوروں سے بھرے، بہت سارے ساتھیوں نے شاید دیکھا ہو، برابر آتے تھے وہ ہمارے زمانے میں، جب کبھی ہم فیضان میں پڑھتے تھے تو مثال کے طور بیان کر رہے ہیں، وہ عام طور پر رات کو 10-11 بجے ٹرین آتی تھی، وہ چھوٹی لائن ہوتی تھی، اترتے تھے تو مدرسہ بند ہوتا تھا، تو مدرسے فیضان کے مسجد کے صحن میں تہجد کی نماز پڑھتے اور آرام کرتے، سامان ڈال دیتے، اور جب اذان فجر کا ہوتی تو پورے کمروں میں جا کر کے وہ اولیاء اس کا
شیطان کے دشمنوں اٹھو، وہ کبھی طلبا کو یہ نہیں کہتے تھے طالبہ اٹھو نماز پڑھنے کے لیے، کیا کہتے تھے؟ شیطان کے دشمنوں اٹھو نماز پڑھنے کے لیے. تو یہ بات اس لیے میں نے بتایا، ہمارے سلف بھی بے دینی کو، کفر کو، شرک کو، شیطان اور ایسے لوگوں کو اولیاء الشیطان کہتے تھے، نیک لوگوں کو اولیاء اللہ اور شیطان کا دشمن کہا جاتا تھا. میرے بھائیوں، اللہ کا ولی ہونا یہ کوئی کورس نہیں کہ اتنے کورس کرنے کے بعد یہ ڈگری ملتی ہے، ٹائٹل ملتا ہے، آپ ایم اے کریں گے تو ایم اے، پھر اس کے بعد پی ایچ ڈی کریں گے، کس فن میں آپ نے کیا آپ کو وہ اس نام سے پکارا جائے گا. لیکن یہ ایمان، مومنین کو جو اولیاء اللہ ہیں، اولی کا کوئی کورس نہیں ہے کہ جس کورس کو کرنے کے بعد اس کو اولیاء اللہ کا لقب دیا جائے، یہی سمجھنا ہے. لیکن ہمارے یہاں اہل بدعہ نے، ہمارے یہاں اہل بدعہ نے ولی اللہ کا معنی ایک سمجھا ہے، جب بھی کوئی کرامت ان کے متعلق بیان کر دیا جائے تو وہی کرامت اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ کیا ہے، بہت بڑے ولی ہیں. ابھی یہ جنوری کا مہینہ چل رہا ہے، یہ تقریباً سمجھے 20 اگست کا واقعہ، 20 دسمبر کا، ہم یو کے میں تھے تو پاکستان سے کوئی پیر بلائے گئے، کوئی پیر بلائے گئے، شاید پیپروں میں پڑھا ہوگا، ان کے یو کے سے واپس آنے کے بعد، واپس آنے کے پہلے پورے اخباروں میں بابا کی بڑی کرامت ہے، جہاں جس دکان پر جاتے دروازہ کھل جاتا، جس ایئرپورٹ پر جاتے دروازہ کھل جاتا. اب اتنا پروپیگنڈا کیا، حالانکہ آٹومیٹک دروازہ، کتا بھی سامنے کھڑا ہوتا ہے تو وہ آٹومیٹک دروازہ ہے کہ نہیں، آٹومیٹک دروازے، کتا بھی کھڑا ہو، گدھا بھی گزرتا ہے تو وہاں سے کھل جاتا ہے. لیکن گلدستہ پیش کرنے والے ظالموں نے کیا کہا، یہ بابا کی کرامت دیکھو پہنچا ہوا کیوں، انگلینڈ جیسے ملک کے بھی سارے دروازے ان کی ولایت کو تسلیم کر دیں، کھڑے ہوتے ہی دروازے کھل جاتے. اللہ، اور ظالم مرید کا کوئی دروازہ نہیں کھلا، ٹھنڈی بھی کھڑے جب تک دروازہ پیٹے، اندر سے کوئی دروازہ نہ کھولے دروازہ نہیں کھلتا تھا. تو دیکھیں ہمارے یہاں ایک مثل مشہور ہے، فارسی کے یاد رکھے گا، پیرا نمی نمی پرانند، مریدا می پرانند. پیر کم وقت کبھی اڑتا نہیں، وہ چلتا ہے، لیکن مرید اس کے جھوٹی کرامت میں اس کو اڑانے لگتے ہیں. مثال کے طور پر جتنے ساتھی بیٹھے ہیں سوائے ان دو چار کے، سب ایک زمانہ پائے ہوں گے، ہمارے ہندوستان کے ایک مشہور عالم جن کی کتاب تقریباً ہر ہر مدرسے مسجد میں رکھی جاتی ہے، پڑھائی جاتی ہے مختلف انداز سے، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ 3 مرتبہ نبی علیہ السلام ہمارے گھر سہارنپور آئے ہوئے تھے. سوچیں کتنی مرتبہ، 2 مرتبہ نیچے بیٹھے، 2 مرتبہ بالغ سیڑھی چڑھ کر کے ہمارا، اللہ اکبر، کرامت ایسی بیان کر دی جاتی ہے، یہ جھوٹی کرامت ہے کہ ہمارے یہاں ولیوں کا یہ کہ علامت اور معیار ہوتا ہے. لیکن اہل سنت والجماعت سلف کے یہاں کرامت کے لیے، ولی کے لیے کرامت کو ہونا ضروری نہیں ہے. مثال کے طور پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیں، بہت سارے پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں سب سے بڑی کرامت انسان کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کتاب سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب کر دے. امام شافعی کیا کہتے ہیں، سب سے بڑی کرامت کیا ہے، انسان کو فتنے کے دور میں کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق مل جائے، یہی سب سے بڑی کرامت ہے. تو میرے بھائیوں، اب آئے ہم آیت جو پڑھی ہے ولیوں کے متعلق. ہمارے یہاں جتنے فرقے ہیں، ایک فرقہ ماشاء اللہ اس کو کنتم خیر امت اخرجت للناس، اس کے علاوہ شاید قرآن پاک کی کوئی آیت اس کو یاد نہ ہو. دوسرا گروہ ہے ان الحکم الا للہ، پورے قرآن پاک سورۃ الفاتحہ بھی نہیں پڑھ سکتا ہوگا، لیکن ان الحکم الا للہ. تیسرا گروہ ہے چاہے سورۃ الفاتحہ سورۃ الناس نہ آئے، لیکن فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. دیکھو چاروں اماموں کی تقلید. اور ایک اور بڑا نکلا ہوا گروہ ہمارے یہاں ہے،
ہیں جس کو 30 بار ایک کے قرآن سے کوئی سروکار نہیں، لیکن ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور جتنے ہیں سب آدھی ہی بات نقل کرتے ہیں، آدھی ہی بات نقل کرتے ہیں. اور ایک چیز یاد رکھیے گا، اہل بدعا، اہل بدعا، اہل خرافات، عقیدے اور منحج میں پھرے ہوئے لوگوں کی ایک بڑی عجیب سی علامت و نشانی یاد رکھیے گا، وہ قرآن پاک کی آیت کے اسی ٹکڑے کو یاد رکھیں گے، بتائیں گے، حدیث کا وہی حصہ بیان کریں گے جس سے ان کے بدعت کا ثبوت ملتا ہو. کبھی پوری آیت پوری حدیث نہیں سنیں گے، ہر قرآن پاک کی جس آیت سے، آیت کے جس ٹکڑے سے اور حدیث کے جس جملے سے ان کو اپنی بدعت کا ثبوت مل جاتا ہے، وہی آیت ہو جا اور وہی جملہ پیش کرتے ہیں، ورنہ پوری آیت کبھی پیش نہیں کرتے. تو اولیاء اللہ کا معاملہ بھی دوستو ایسے ہی ہے. اب ذرا سوچیں، اللہ نے ارشاد فرمایا اللہ، کیا فرمایا؟ اللہ. اللہ جانتے ہیں؟ اللہ کس کو کہتے ہیں؟ ہلو بولتے ہو نا، ہاں وہی ہلو ہے، ہلو بولتے ہو، یعنی کسی غافل کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے. اردو میں سنو سنو، عربی میں اللہ، فارسی میں بدا کی، سمجھ گئے نا، اور انگلش میں کیا کہیں گے؟ ہلو، وہی اللہ ہے. اللہ سن لو، متوجہ کر، اللہ سن لو، ان اولیاء اللہ، جو اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں نہ ان کو کوئی خوف ہوگا اور نہ ان کو کوئی غم ہوگا. حسن، خوف اور حسن، یہ دو لفظ ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف ولا هم يحزنون، اللہ کے اولیاء کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ انہیں کوئی غم ہوگا. خوف ہے اور حزن ہے، یہ دونوں ہیں، بڑا فرق ہے دونوں. خوف کا تعلق مستقبل سے ہوتا ہے اور حزن کا تعلق گزشتہ سے ہوتا ہے، پاسٹ، جس معاشرہ پاسٹ سے ہوتا ہے. کیا مطلب؟ الا ان اولیاء اللہ، اے لوگوں، جو اولاد اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں، موت کے وقت انہیں یہ کوئی ڈر نہیں ہوتا کہ کہاں ہمیں لے جایا جائے گا. کیوں؟ جیسے حدیث میں سنا ہوگا، دعا کرو سب کو نصیب ہو، موت کے وقت ملک الموت آتے ہیں، سلام قولا من رب نے سلام بھیجا، آپ کو بلایا ہے، جنت آپ کا انتظار. آہ، اتنا سننے کے بعد کیا پوچھنا ہے؟ ام المؤمنین عائشہ کی حدیث، اتنی بشارت جب سنتا ہے اور فرشتے اللہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، تو روح بےقرار رہتی، کیوں تاخیر کریں، ہماری روح کو جلدی سے جلدی نکالیں. کیوں؟ روح کو اندازہ لگ گئے آدمی کو اب کہاں جانے والا ہے. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. تو خوف کا تعلق مستقبل سے، کیا مطلب؟ لا خوف علیہم، اللہ کے اولیاء جو ہوتے ہیں انہیں دنیا چھوڑنے کا کوئی خوف، آخرت میں جانے کا کوئی خوف اور ڈر نہیں ہوتا. اور ایک حزن و ملال ولا تحزنوا، ان اور مرنے کے وقت اللہ کے اولیاء کو کوئی غم بھی نہیں ہوتا دنیا چھوڑنے کا. کیوں؟ کیوں بھائی؟ ماشاء اللہ، جو چیز چھوٹ رہے اس سے اچھی چیز ان کو مل رہی ہے، سمجھ گئے نا، جو چیز چھوٹ رہی ہے ان کو یہ کوئی ٹینشن نہیں، ہماری بیوی کیا ہوگی، بچے کیسے ہوں گے، ہمارے جائیداد پراپرٹی کیا ہوگی، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہوتا. کیوں؟ انہیں اتنی بشارت سنا دی گئی اور اتنی چیزیں دکھلا دی جا رہی ہیں کہ ان کے چھوٹنے کا نہ کوئی غم ہے اور نہ کوئی مستقبل کا خوف ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ولیوں کی سب سے بڑی فضیلت کیا بیان کیا دوستوں؟ لا خوف علیہم ولا هم، لیکن نالے بلبلے شیدا تو سنا، ہنس ہنس کر اب جگر تھام کے بیٹھو میری باری آئی. اگلی آیت میں اللہ کے ولی ہوتے کون ہیں، وہی سمجھنا ہے. اللہ کے ولی جن کو بشارت دی جا رہی، اللہ کے ولی ہوتے کون ہیں،
اگلی آیت الذین آمنوا، الذین آمنوا، پہلی شرط ہے کہ اللہ کے ولی کون ہوتے ہیں؟ جو سچے مومن ہو، ایمان والے ہوں، توحید والے ہوں، عقیدہ درست ہو، جو توحید خالص پر ہوتے ہیں. اور نمبر دو وکانو یتقون، اور تقوی والے ہو، متقی ہو. تقوی کس کو کہتی ہے؟ تقوی دو چیزوں کا نام ہے، ہی طاعت اللہ بفعل المأمورات وترک المنکرات. دو چیزوں کا نام دوستو تقوی ہے، اللہ تعالیٰ کے اوامر پر عمل کرنا اور اللہ تعالیٰ کے منہیات، منع کی ہوئی چیزوں سے بادن. انہیں دونوں چیزوں کا نام کیا ہے؟ تقوی ہے. الذین آمنوا، اللہ کے اولیاء جن کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا، کون ہے؟ الذین آمنوا، جو سچے توحید والے ہوں، جو خالص ایمان والے ہوں. نمبر دو وکانو یتقون، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہوں. اور تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے اطاعت کرنا، اوامر کو ادا کر کے اور مناہی کو چھوڑ، مامورات اور منکرات، منکرات کو چھوڑنا اور مامورات کو بجا لانا. دوستو یہی اصل میں تقویٰ ہے. اب اللہ نے فرمایا یہ اللہ کے ولی ہیں، ان کے لیے اللہ نے ساتھ فرمایا لہم البشرا فی الحیاۃ الدنیا، ول ان کے لیے دنیا آخرت دونوں جگہ بشارت ہے. اب آئیں احادیث سے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے اولیاء کون ہوتے ہیں، ذرا اس کو سمجھیں. حضرت عمیر بن قتادہ، عمیر بن قتادہ، امام ابو داود، امام ترمذی، امام نسائی مختصراً، اور امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے متولاً حدیث نقل کی، مشہور صحابی عمیر بن قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر، دوستو سب سے پہلے اولیاء اللہ کون ہے وہ سمجھ لیا جائے تو اولیاء اس شیطان کا سمجھنا بہت آسان ہو جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوٹنی پر سوار حجۃ الوداع کے موقع پر اعلان کیا، اللہ اکبر، 140,000 کا مجمع ہے، 140,000 کا مجمع ہے. آپ اوٹنی پر سوار ہیں، آپ کی آواز جہاں تک جاتی ہے جا رہی ہے، نہیں تو وہاں آدمی کھڑے ہیں آپ کی آواز کو ابھی سے پہنچاتے. الا، اے دنیا کے آئے ہوئے حاجیوں سن لو، الا ان اولیاء اللہ المصلون، اللہ تعالیٰ کے اولیاء وہ ہیں جو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرنے. کیا خیال ہے آپ کا؟ بے ایمان پیر جو کبھی نماز نہیں پڑھتا، کہتا دل سے نماز پڑھیں گے، وہ بھی ہمارے سب سے پہنچا ہوا بابا. ولیوں کی سب سے پہلی علام، الا سن لو، ان اولیاء اللہ المصلون، اللہ کے اولیاء جو ہیں وہی ہیں جو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرتے ہیں. اب اس کی تفصیل ذرا سنو. اعتماد ہو گیا کہ اولیاء کون ہوتے ہیں، قرآن نے بھی بنایا ہے، بتا دیا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی امتیوں کو بتا دیا ہے کہ اصل میں ولی کس کو کہا جاتا ہے. الا ان اولیاء اللہ المصلون، اللہ کے اولیاء جو ہے نمازی ہوا کرتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا من یقیم الصلوات الخمسا، من یقیم الصلوات الخمسا التي كتب عليهن ويصوم رمضان ويحتسب صومه ويعلم انه حق عليه ويؤتي الزكاة ويؤتي زكاة ماله ويعلم ان ويحتسبها ويجتنب الكبائر التي نهى الله عنها. اب یہی سمجھو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ لوگوں، اللہ کے ولیوں ہیں جو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرتے ہیں، اور اس نیت کے ساتھ اللہ نے ہمارے اوپر نماز کو فرض قرار دیا، چھوڑ دیں گے تو ہمارا رب ہم سے ناراض.
نمبر دو، ذرا سنو دوستو، ویصوم رمضان، ماہ رمضان کا روزہ رکھتا ہے تو رسمی طور پر نہیں بلکہ روزہ رکھتا ہے احتساب کے ساتھ. ایک ہے دوستو روزہ رکھنا نیت، اور ایک ہے احتساب. احتساب کیا ہے؟ ہم روزہ اس لیے رکھیں تاکہ روزے کے وجہ سے جو اللہ گناہوں کو معاف کرنے کا وعدہ کیا ہے ہمارے گناہ معاف کر دیے جائیں، ہمیں وہ اجر و ثواب ملے. اجر و ثواب اور نیکی کی نیت سے روزہ رکھیں. اگر کسی نے روزہ رکھا رمضان میں روزہ نہیں رکھیں گے تو محلے کے مسلمان کہیں گے مہا بے ایمان ہے، سال بھر تو نماز پڑھتا نہیں روزہ بھی نہیں رکھتا، عیدگاہ میں جانے پر پابندی نہ لگا دے. یہ میاں روزہ تو رکھ رہے ہیں لیکن احتساب نہیں ہے، نیت درست نہیں ہے، ان کے روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے اللہ رسول نے ارشاد فرمایا جو پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے اس نیت کے ساتھ کہ اللہ نے فرض قرار دیا ہے ہم روزہ رکھیں گے تو گناہوں کی مغفرت ہوگی، روزہ رکھیں گے تو ہمیں اللہ تعالیٰ ثواب دے گا، روزہ رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل ہوگا. نمبر تین، ویعطی زکات مالہ، اپنے مال کی زکات دیتا ہے. کیوں؟ ویحتسبہا، اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھتا ہے. جیسے نماز پڑھنے کا ثواب، ایسے مال کی زکات دیں گے تو اللہ ہم سے زکات دینے سے بھی ہم سے خوش ہو جائے گا. اللہ اکبر، اجر و ثواب کی نیت سے. وَيَجْتَنِبُ الْكَبَائِرَ الَّتِي نَهَى اللَّهُ عَنْهَا، اور اللہ نے جن کبیرہ گناہوں سے منع کیا ان سے دور رہتا ہے. اب ولی ہونے کے لیے اللہ رسول نے ولی کس کو کہا؟ جو ارکان خمسہ کی پابندی کرے اور اللہ کی منع کی بھی چیزوں سے اپنے آپ کو نہ نماز پڑھے، نماز دل سے پڑھ رہے ہیں، زکات نہیں دیں گے بلکہ زکات دونوں کے لیے لینے کے نو وسیل. اللہ اکبر. میرے بھائی، اولیاء کا کورس ہم نے متعین کا درجہ، یہاں ولی وہ ہے. الا ان اولیاء اللہ المسلون، سن لو نبی مسلم، ولی وہ ہے جو نماز کی پابندی کرے، زکات دے، روزہ رکھے، حج کرے. ویشترب الکبائر ما نہی عنہ، اللہ نے جتنے کبائر گناہوں سے منع کیا ہے سب سے بعد رہے. یہیں تک اللہ رسول نے بیان فرمایا، اے اللہ کا ولی ہے، دعا کرو ایسے ہی ولی، اور انشاءاللہ ایسے ولی تو سبھی لوگ ہیں. آپ ماشاء اللہ کیا خیال ہے، کوئی ولی اس شیطان بننے کے لیے تیار نہیں ہے، سب ایسے ولی ہو گئے. اب آگے ذرا سنو، جیسے آپ نے ولی کی تعریف کی، ولی کون ہے؟ جو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے، جو نہ زکات دے، روزہ رکھے، اور اپنے آپ کو کبائر گناہوں سے بچائے. بات تو ہو گئی تھی، لیکن لوگوں نے کہا یا رسول اللہ وما ہننا، ذرا بتائیں وہ کبیرہ گناہ کیا ہے جن کے بچنے کے بعد آدمی ولی بنتا ہے، اور یہاں ولی بننے کے لیے سارا گناہ حلال، اور نماز جو ہے دل سے پڑھنے، رکوع سجدے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دوستو اب ذرا سوچیں، ولی ہوتا کیا ہے؟ فرائض کی پابندی کے ساتھ گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے. وَيَجْتَنِبُ الْكَبَائِرَ، صحابی نے پوچھ لیا یا رسول اللہ وَمَا هُنَّ، وہ کون سے کبائر گناہ ہیں جن سے بچنے کے بعد ہی آدمی اللہ کا ولی بنتا ہے؟ آن فرمائے هُنَّ تِسْعُون، وہ کتنے ہیں؟ نو، اور نو گناہ ہیں. روزے، نماز، حج، زکات کی عوامر کی پابندی کرنے کے بعد جب تک آدمی نو گناہوں سے اپنے آپ کو نہیں بچاتا وہ کبھی اللہ کا ولی نہیں ہوتا. اور جس نے فرائض کے ساتھ یہ نو گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اللہ کا ولی ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ولی تو بنائے لیکن اور بڑا ولی بنا دے. روزے، نماز، حج، زکات سے ولی بنے ہوئے ہیں، منکرات سے تہجد گزار بن جائے، تاکہ ولی ہونے کے ساتھ اللہ کے مقرب بندے بھی بن جائے. کیوں؟ آپ نے ارشاد فرمایا یا سلمان، یا سلمان، یا بلال، یا عمار، یا ابن مسعود، یا اجلی صحابہ، جس میں بعض صحابہ ایسے ہیں جن کے متعلق اللہ صرف فرمایا
یہ عمار بیٹھا ہوا ہے، ساری دنیا جنت میں جانا چاہتی ہے اور ہمارا عمار ایسا ہے کہ جنت اس کے لیے بے قرار اور بے چین ہے، یہ اعلیٰ درجے کے ساتھ۔ لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، دیکھو تہجد کی نماز پڑھو، کیوں؟ ولی بننے کے لیے، صالحین میں شامل ہونے کے لیے تہجد کا گزاری ضرور۔ فَإِنَّهُ دَعْوُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ فَإِنَّهُ دَعْوُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ عَلَيْكُمْ بِقِيَامِ اللَّيْلِ، تہجد کی نماز بھی ذرا پڑھنے کی کوشش کر کے، فَإِنَّهُ دَعْوُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے جتنے صالحین گزرے ہیں سب کا طریقہ کیا تھا، تہجد گزاری تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، سوئے گردوں نالے شبگیر کا بھیجے کوئی اپنا سفیر، رات کے تاروں میں اپنا راستہ پیدا کرے۔ دوستوں تہجد کی کوشش کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ولایت اور تقرب دونوں کا درجہ اور مقام حاصل ہو جائے۔ تو آپ نے فرمایا کہ نو گناہ ہیں، کتنے؟ اب نو گناہ ذرا گنتے جائیں۔ نمبر ایک، الاشراک باللہ، شرک سے بچنا۔ جب اپنا سجدہ کراتا ہوگا، ایک دار العلوم میں میں چلا گیا، دار العلوم جانتے ہیں نا، یو کے کا سب سے بڑا دار العلوم، صاحب نے کہا یہاں حافظ صاحب بڑے ولی ہیں، چلے چلے، زبردستی لے کے چلے گئے۔ میں وہاں گیا تو ایسے کرسی بیٹھے ہیں، حافظ صاحب کے لقب سے مشہور ہیں، اور نیچے ایک بن چورک اس پر ٹانگے رکھے ہوئے ہیں، ایک آدمی ادھر پانی لیا ہے گلاس کے ساتھ، اور دوسرا آدمی ایسے ایک پیالہ لے کے، بڑا سا پیالہ لے کے رکھا ہوا ہے۔ تو اب جانے کے بعد تو نذرانہ پیش کرنا چاہیے۔ ہم گئے، کون صاحب؟ ظفر الحسن۔ کہاں سے؟ میں نے کہا میں ظفر الحسن مدنی ہوں، مدینہ میں سٹی کے بعد۔ اچھا اچھا، ماشاء اللہ، سے رکھ کرسی دے دو، بیٹھ جائیں۔ اب حالت ذرا دیکھ، واللہ ایسے لیتے کلی کرتے ہیں، دانت کھودتے ہیں کرتے ہیں، اور پھر جب تھوکتے ہیں تو پیالے میں پانی، ایک طرف کلی کرنے کا پانی لے کے کھڑا ہے، اور دوسری طرف وہ پانی کلی کام بلگام نہ سب اکٹھا ہو رہی ہے۔ تو میں نے کہا یہ کیا کریں گے؟ کہا بعد میں تقسیم کریں گے، برکت کے لیے پیئیں گے یہاں سے جانے کے بعد۔ واللہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کے، کیوں؟ ولی کی اتنی محبت ہے کہ اس کا بلگم چوسنا چبانا پی جانا وہ بھی ان کے لیے باعث نجات ہے۔ اب آپ بتائیں یہ شرک ولی کیسے بنے گا؟ جب ولی کے لیے سب سے پہلی شرط کیا ہے؟ الاشراک باللہ، نو گناہوں سے بچنا، اس کے بعد کہیں ولی کا نمبر لگے گا۔ اور نو گناہوں میں سب سے پہلا گناہ الاشراک باللہ، اللہ تعالی کے ساتھ شریک نہیں کرنا۔ اللہ تعالی امت کو شرک سے بچائے۔ مشرک بھی ہو اللہ ولی الشیطان کہیں، اور پوری امت ان کو ولی اللہ کہے، اسی میں دو چار جھوٹی کرامتیں بیان کر دی جائیں تو پہنچا ہوا مست کلندر بن جائے وہ، اب کوئی باقی نہیں۔ میرے بھائی الاشراک باللہ، اللہ کے ولی بننے کے لیے پہلی شرط کیا ہے؟ فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی کے ساتھ شرک جلی، شرک اکبر، شرک اصغر، ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچانا۔ نمبر دو، آپ نے شاد فرمایا شرک، شرک کے بعد اللہ اکبر، آپ نے شاد فرمایا وَقَتْلُ نَفْسِ مُؤْمِنِينَ، ناحق کسی مسلمان کا قتل کرنا۔ نمبر تین وَفِرَارُ يَوْمِ الزَّحْفِ، میدان جنگ سے پیٹھ دکھلا کر کے بھاگنا۔ نمبر پانچ، نمبر چار اَقْلُ مَالِ الْيَتَامَى، یتیموں کا مال ہڑپ کرنا۔ نمبر پانچ اکل الربا، سود کھانا۔ نمبر چھ اللہ اکبر قذف المحصنات المؤمنۃ الغافلۃ، کسی مومنہ عورت کے اوپر بہتان تراشی کرنا۔ آگے نمبر سات وعقوق الوالدین، عقوق الوالد ماں باپ کی نافرمانی کرنا۔ نمبر آٹھ
وہ سحر جادو کرنا اور کسی پر جادو ہرانا، چاہے پتیلی مٹی کا برتن، کیلے کا پتا ہو، یا بابا تعویذ کے نام پر دیں چلے گئے۔ صاحب کیا بتائیں، ہماری بہو ہم سے بہت لڑتی ہے، ایسی تعویذ دے دے کہ زبان اس کی بند ہو جائے، یا یہ چلیں گے پڑوسی یہاں ساس بہو مل کے رہتے ہیں، ہماری ساس بہت ہم سے لڑتی ہے، ایسا کوئی تعویذ دے دے کہ اس کے گھر میں بھی لڑائی آ جائے۔ میرے بھائی، آج تعویذ کے نام پر جادو کیا جاتا ہے، اس لیے جادو سے بچو۔ وسحر جادو کرنا یہ آٹھواں نمبر گناہ ہے، کبیرہ ہے، اور بلکہ بعض روایت جو مشہور اجتنبوا السبائر، وہاں اشراق کے بعد ہے وسحر جادو کرنا اور جادو کرانا، اور نمبر نو وہ استحلال البیت الحرام، بیت اللہ خانے کا واقعی توہین کرنا۔ آپ نے شاید نہ، یہ چھ گناہ نو گناہ ہے، اگر کسی نے نماز روزے حج زکات کے ساتھ ان نو گناہوں سے اپنے آپ کو بچایا تو نبی علیہ السلام نے ساتھ فرماتے ہیں یدخل الجنت مع نبیین، نبی کے ساتھ وہ ولی جنت میں جائے گا، اور جنت ہی کیسی، جس کے دروازے کی چوکھٹ اللہ تعالیٰ نے سونے کی بنائی ہے۔ دوستو، یہ تو اللہ کے رسول نے ولی کا ایک معنی بتا دیا، انسان ولی ہونے کے معیار کیا ہے، فرائض کی پابندی اور کمائے اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا۔ اور آئیے ایک چیز اور بتائیں دوستو، انسان اگر جنت میں جانا چاہتا ہے، ولی بننا چاہتا ہے، تو ولی بننے کے لیے ایک بہت ضروری چیز یہ بھی ہے، اس کی علامت اللہ سنی ساتھ رمایا۔ مشہور صحابی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، اسی طرح سے عبداللہ بن مسعود، اور بہت سارے سلف سے پوچھا گیا کہ بتا بتائیں ولی ہم کس کو کہیں، ولی کون ہوتا ہے، کہنے لگے ولی کی کرامت دیکھ کر کے ولی نہ سمجھو، اللہ اکبر، ولی کون ہے، الذین اذا رؤوا ذکر اللہ عز و جل، اللہ کا ولی وہ ہے جس کو دیکھ کر کے لوگوں میں اللہ کے ذکر، اللہ کی فرما برداری کا جذبہ پیدا۔ سب سے بڑی علامت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ولی کی کیا بتایا، کہ ولی کو دیکھنے کے بعد بے دین کو بھی دین کا شوق پیدا ہو جائے۔ انسان اپنے اخلاق، اپنے کردار، ایک عالم دین ہے، ایک حافظ عالم ہے، اس کی قرات اچھی لگی، اس کی تقریر اچھی لگی، اس کی مجلس میں اس کو مزہ آ جائے، اس کے اندر دین کا شوق پیدا ہو جائے، اپنے بیٹے کو عالم بنانے کی فکر کرنے لگے، سوچے کہ ہمیں اللہ بیٹا دے، میں بھی حافظ بناؤ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب سے بڑا زمانے کا ولی ہے جس کو دیکھ کر کے آدمی کے اندر اللہ کے ذکر کا، اللہ تعالیٰ کے طاعت اور فرما برداری کے شوق و جذبہ پیدا۔ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، یہ حاکم کی روایت ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن مسعود، اور بہت سارے سلف سے یہ موصولاً اور موقوفاً دونوں روایت موجود ہے۔ بلکہ سنن ترمذی کی حدیث پوچھا گیا، یا رسول اللہ ای الناس افضل، امت مسلمہ میں ہمارے مسلمان بھائیوں میں سب سے اچھا بندہ کون ہو سکتا ہے؟ آنے فرمائے سب سے اللہ تعالیٰ کا قریب، اللہ کے قریب اور محبوب بندہ وہ ہے، الذین اذا رؤوا ذکر اللہ عز و جل، کہ جب اس کو دیکھیں، ان کی مجلس میں جائیں، تو ان کے اندر دین کا شوق اور جذبہ پیدا ہو جائے۔ تو دوستو، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اولیاء اللہ کی کچھ صفات بیان کی ہیں، اور صحابہ نے اسی کو معیار بنایا کہ جو انسان گفتار میں، کردار میں اللہ کے برہان بن جائے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جس کے گفتار اور کردار کو دیکھ لینے کے بعد انسان کے دل میں نیکی کا، اچھا بھلائی کا، اچھے عمل کرنے کا شوق و جذبہ پیدا ہو جائے، وہی انسان کیا اللہ کا ولی ہے۔ ہمارے بھائی نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں،
اب پتا نہیں دین سے کتنے دور ہوں, کسی عالم کے پاس بیٹھے, کسی دیندار ساتھی کے پاس بیٹھے, کسی کے نماز دیکھی, کسی قرآن سنا, ان کے اندر اپنے اصلاح کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے, انسان کو دیکھ کر کے انسان اصلاح کرنے لگے. اللہ سن فرما یہی زمانے کا سب سے بڑا ولی ہے. الذین اذا رؤوا ذکر اللہ عز و جل, اللہ کے اولیاء کی علامت و نشانی ہے کہ جن کو دیکھ لینے کے بعد اللہ یاد آ جائے. اس سے ایک بڑی چیز اور بتاتے ہیں دوستو, دعا کرو ہمارے اندر یہ چیزیں پیدا ہوں اور اللہ حقیقی معلوم اللہ تعالیٰ کے ولی بن جائیں. بڑی عجیب سی بات ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یاد کیا, اللہ کا ولی کون ہوتا ہے دوستو, اللہ کے ولی کی علامات کیا ہوتی, کوئی کرامت ہو یا نہ ہو, کرامت کوئی معیار نہیں ہے. جانتے ہیں کس کرامت کبھی ابتلا فتنے کے لیے ہو سکتی ہے. آخر را بتائیں اتنی بڑی کرامت کیا ہوگی کہ مردوں کو زندہ کرے اور مردوں کو مار ڈالے, اور قیامت کے قریب کون کرے گا؟ دجال یہی کرے گا نا. آسمان بادل کو حکم دے گا بارش برسے گی, کنارے کڑا ہو گیا آدمی کو مارے گا تلوار سے, اور دو ایک اس کنارے اور اس کنارے, اور پھر کہے گا زد جڑ جاؤ اور انسان جڑ جائے گا. یہ کوئی معیار نہیں ہے, معیار ایمان اور عمل صالح. اب ذرا سنیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے پیدا ہو, ہمارے اندر پیدا ہو جائے حب فی اللہ والبغض فی اللہ. اپنے زندگی کے سارے تعلقات کس کے لیے ہوں؟ اللہ کی رضا کے لیے. ہمارا اٹھنا بیٹھنا لین دین تعلقات دوستی اٹھنا بیٹھنا سب کس کے لیے ہوں؟ اللہ کے لیے. جس کو قرآن نے بیان فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و ہمارا زندہ رہ ہمارا ہماری زندگی اور ہماری موت, زندگی اور موت کا ہی مانا کہ زندگی کی ہر حرکت ہماری اور ہر ہر عمل ہمارا کس کے لیے ہو؟ اللہ کے. قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ, اللہ کا کوئی شریک نہیں. تو دوستو ایک بہت بڑا مسئلہ حب فی اللہ والبغض فی اللہ. اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام نے حدیث کے اندر جو ولایت کا معیار مکمل کیا ہے بتا کیا ہے وہ یہ ہے کہ انسان اگر کسی سے محبت کرے تو بھی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے, اور کسی سے نفرت بھی ہو تو کس کے لیے ہو؟ اللہ کے لیے. اللہ کے لیے محبت کیوں ہو؟ یہ دیندار ہے, یہ اچھی بات بتلاتا ہے, اس سے محبت کرنے میں اللہ راضی ہے, اللہ خوش ہوگا یہ, اور اس سے ناراض ہونے کیوں؟ ان سے دوستی کرنے میں اللہ ناراض, ان سے نفرت کرنے میں اللہ کی خوشی ہے. کاش کی یہی معیار پیدا ہو جائے. ہم آج تو بہت ضروری ہے, ہم اور آپ ایک زمانے میں ایسی زندگی گزار رہے ہیں سارے تعلقات کا معیار دنیا داری اور سیاست بن گئی ہے. اپنے فیور میں بات کرے تو شیعہ بھی گرچہ ابو بکر عمر کو گالی دے سب سے بڑا مسلمان بن جائے, کیوں؟ ہماری سیاست کی تائید کر, کیا خیال ہے آپ لوگوں کا ہماری سیاست کا تاکید؟ اور اگر اللہ نہ کرے ہماری سیاست کے مخالف ہو تو فرشتہ بھی ہے تو اس کو شیطان بنا دیا جائے. یہ کون سا معیار ہے آج دنیا میں چل رہا ہے؟ اور بلکہ قانون پاس کیا, قرارداد پاس ہے, غور سے سنے, اپنے فیور میں وہ اپنے مشن کی اپنی سیاست کی تائید کرتا ہے, اپنی سیاست کی تائید کرتا ہے, اللہ اکبر. تو شیطان بھی ہے تو اس کی اتنی تعریف کرو کہ لوگ اس کو کیا سمجھ لیں؟ ولی اللہ سمجھ لیں. اور اگر اپنے فیور میں نہیں, فرشتہ بھی ہے تو اس کو اتنا بدنام کرو کہ لوگ اس فرشتے کو کیا سمجھ لیں؟ شیطانی ولایت ہے. اس سے ایمان بھی خطرے میں, تعجب کریں گے, تعجب کریں گے. ابھی تقریباً دو ہفتہ ہو رہا ہے, دو ہفتہ ہو رہا ہے, ایک عارف دین بڑے معروف ہیں, سب سنتے ہوں کہ کیسٹ وغیرہ درس علمیہ بھی عربی میں آتے رہتے ہیں,
अभी अभी दो हफ्ता पहले कहने लगे, मदीना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर कहने लगे, जब मैंने मस्जिद नबवी में दर्स शुरू किया, मस्जिद नबवी में दर्स शुरू किया और हमें मौका मिला दर्स देने लगे, और क्लास में हम बच्चों को